अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ओपीडी ऑनलाइन में मैं हूं आपके साथ डॉक्टर अताउर रहीम। कल हमने बात की थी कि इंशाल्लाह आज हम बेसिकली आई डिजीज़ के हवाले से बात करेंगे, आँखों की बिनाई के हवाले से बात होगी। कमज़ोरी आँखों में डेवलप हो जाती है, कुछ तो वक्त के साथ एज के साथ होती है। इवन अब ये देखा जाता है कि यंग बच्चों में भी, जो स्कूल गोइंग चिल्ड्रन, इवन उसमें भी बिनाई की जो है वो कमी वाक़ हो जाती है और फिर चश्मे की सपोर्ट और वगैरह लेना पड़ता है। इन सब तमाम चीज़ों पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर प्रोफेसर समीर साहब। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर प्रोफेसर, कैसे हैं आप? सब खैरियत से? ठीक ठाक। डॉक्टर साहब, पहले तो मेरा सवाल यही होगा आपसे कि आँखों की जो बिनाई है, इसकी जो कमज़ोरी आ जाती है इसमें, तो उसकी क्या वजूहात होती हैं मोस्टली? देखिए, आँखों की कमज़ोरी जो है वो जनरली 3 किस्म से डिफ़ाइन की जाती है। एक सडन ऑनसेट ऑफ ब्लाइंडनेस, के अचानक आप बिल्कुल ठीक देख रहे थे, सुबह उठे आपको अपनी किसी एक आँख में बिनाई कमज़ोर महसूस हुई। ठीक। एक होती है ग्रेजुअल, के नज़र आहिस्ता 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 कम हो रही है और वक्त के साथ साथ मुसलसल कम होती जा रही है। और तीसरी होती है कंजेनिटल, यानी पैदाइशी वो नुक्स होता है, कोई एबनॉर्मेलिटी होती है जिसकी वजह से बिनाई कम होती है। ठीक। नाउ अब इसमें से जो सबसे लोगों को परेशान करती है वो है सडन लॉस ऑफ विजन, यानी एक दिन वो बिल्कुल ठीक देख रहे थे, रात में सोए, सुबह उठे तो एक आंख में नज़र उनकी बहुत कमज़ोर हो गई। इसमें अगर हम मिडिल एज या स्लाइटली एल्डरली लोगों की बारे में बात करें तो सबसे कॉमन कॉज डायबिटीज़ है, जिसकी वजह से अनट्रीटेड डायबिटीज़ है, यानी शुगर जिसका इलाज नहीं हुआ, जैसे रेटिनोपैथी डेवलप। जी, उसकी वजह से आँख के अंदर रेटिनोपैथी हो गई और उसकी कॉम्प्लिकेशन की वजह से जैसे खून आ गया, विट्रियस हेमरेज कहते हैं। जी जी। तो वो चीज़ें होती हैं। अच्छा, बच्चों में सर देखते हैं बहुत कॉमन होता जा रहा है पहले के मुकाबले में। जी जी। बहुत छोटे छोटे 3, 4, 5 साल के बच्चे जो हैं वो चश्मा इस्तेमाल कर रहे हैं। क्या अमूमन वजह इसकी सामने आ रही है? इसकी बच्चों में जो सबसे कॉमनेस्ट प्रॉब्लम होती है वो है रिफ्रैक्टिव एरर्स, यानी जो उनकी बिनाई है वो कमज़ोर है, क्योंकि आँख का स्ट्रक्चर ऐसा है कि आँख जो है वो फोकस नहीं कर पाती इमेज को। और इसमें सबसे कॉमन रिफ्रैक्टिव एरर है मायोपिया, यानी बच्चा जो है दूर सही नहीं देख सकता, करीब देख लेता है। और वो अक्सर अमूमन बच्चे की कॉमनेस्ट शिकायत ये होती है, जब वो स्कूल जाने लगता है तो वो कहता है कि मुझे अगर मैं सामने ना बैठूं तो ब्लैक बोर्ड साफ नज़र नहीं आ रहा। जी बिल्कुल, मोस्टली यही बात है। तो ये है। या वालिदैन कंप्लेंट करते हैं कि बच्चा बिल्कुल टीवी के साथ चिपक के देखता है, दूर से नहीं देखता। तो ये मायोपिया होता है और ये बिल्कुल ट्रीटेबल कंडीशन है। अच्छा, ट्रीटेबल है? बिल्कुल ट्रीटेबल कंडीशन है। इसको आपने यानी नज़र चेक करानी है और वो ऐनक से ठीक हो जाती है। यानी टाइमली अगर डायग्नोस हो जाए और चश्मा लगाया जाए तो फिर आगे जाके चश्मा उतर जाता है? जी, देखिए वो डिपेंड करता है कि उसकी आँख किस तरह वक्त के साथ साथ ग्रो करेगी। ठीक है। तो चश्मा जो है, नॉर्मल ग्रोथ जो होती है वो 18 से 20 साल की उम्र में वो ग्रोथ रुक जाती है, तो चश्मे का नंबर कम भी हो सकता है या नंबर एक स्टेबल हो जाता है उस एज में जाके। अच्छा। और उस स्टेज में अगर आप उसको उतरवाना चाहें चश्मे को, तो आजकल मुख्तलिफ़ किस्म की रिफ्रैक्टिव सर्जरीज़ आ गई हैं, ऑपरेशंस आ गए हैं, जिससे आप चश्मे को हमेशा के लिए उससे जान छुड़वाई जा सकती है। ठीक है, यानी ये टीन एजेस में भी ऑपरेट किया जा सकता है? नहीं, ये जो ऑपरेशन है चश्मा उतारने का, ये उस वक्त पॉसिबल होता है जब नज़र आपकी ठहर जाए, क्योंकि अगर आपने वक्त से पहले उसको ऑपरेट कर दिया तो मकसद तो चश्मा उतारने का है ना, तो वो फिर नंबर आ जाएगा तो चश्मा वापस आ जाएगा। तो हम इंतज़ार करते हैं कि 18 से 20 साल की उम्र में जब चश्मे की ग्रोथ यानी आई की ग्रोथ स्टेबल हो जाए। जी जी, वो स्टेबल हो जाए। डॉक्टर समीर, एक कॉलर हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम, कौन बात कर रहे हैं, कहाँ से? वालेकुम अस्सलाम, मैं मुसरत बात कर रही हूँ कराची से। जी जी मुसरत, क्या पूछना चाहेंगे आप डॉक्टर साहब से? मैंने आंखों का पूछना है। मैं सुबह उठती हूँ ना तो मेरी आंखों के आगे ना अंधेरा अंधेरा होता है, धुंधली जैसे होती है। जी जी। और मुझे कभी कभी साफ नजर भी नहीं आता है। डॉक्टर समीर, आप कुछ पूछना चाहेंगे इनसे? जी, क्या ये अंधेरा जो है दोनों आँखों में होता है और ये फिर नहीं, दोनों आँखों में। जी, और ये ठीक हो जाता है वक्त के साथ या वैसे ही? जी, ठीक हो जाता है। अच्छा,
تو یہ خوش قسمتی سے کسی سیریس بیماری کی علامت نہیں ہے، اور بیسیکلی ایک تو آپ کو شاید اپنا چشمہ چیک کروا لینا چاہیے، نظر صاف اس سے ہو جائے گی۔ سیکنڈلی ڈرائنس ہو سکتی ہے کہ جب انسان رات میں سوتا ہے تو اس کی آنکھ بعض دفعہ پوری طرح بند نہیں ہوتی، تھوڑی دیر کھلتی ہے بند ہوتی، تو جب صبح آپ اٹھتے ہیں تو وہ ڈرائنس اور الرجی جو ہے وہ کرتی ہے، اور جو دن گزرتا ہے آپ کی نارمل آنکھ میں جو آنسو اور وہ ہے وہ اس کو کمپنسیٹ کرتا ہے، آپ کو چیزیں صاف نظر آنا شروع ہو جاتی ٹھیک ہو گیا، یعنی کہ بس صرف اس میں پریشانی کی کوئی بات نہیں ہے، سمپلی یہ کہ احتیاطاً جو ہے وہ نظر اپنی ضرور چیک کروا لیں۔ ڈاکٹر صاحب ایک کالر ہمارے ساتھ اور موجود ہے۔ جی السلام علیکم، کون بات کر رہے ہیں؟ السلام علیکم جی۔ وعلیکم السلام، جی کہیے۔ والا سے بات کر رہی ہوں، مسز آصف بات کر رہی ہوں۔ جی جی ڈاکٹر سے ایکچولی میں نے پوچھنا تھا، میرا بیٹا ہے 10 سال کا، جی جی تو اس کی آنکھیں جب وہ کھیلتا نا تو بہت بہت ریڈ ہو جاتی ہیں۔ ٹھیک ہے، ابھی 10 سال عمر ہے بچے کی 10 سال عمر ہے؟ اچھا ڈاکٹر سمیر آپ کچھ پوچھنا چاہیں گے؟ ہاں نہیں، میں یہ بالکل آپ کی بجائے کمپلینٹ ہے یہ، اور یہ کافی کامن پرابلم ہے۔ یہ ہے بیسکلی آنکھوں میں الرجی ہے، اور یہ الرجی ہوتی ہے کہ ہمارا ملک جو ہے ایک ڈرائی ڈسٹی انوائرمنٹ ہے، یعنی ہمارے ہاں مٹی، گردہ، گرمی، تو یہ آنکھیں چونکہ کھلی رہتی ہیں تو اس کو اریٹیٹ کرتا ہے، تو اگر وہ اریٹیٹ کرے تو آنکھ لال ہو جاتی ہے، پانی آنا شروع ہو جاتا ہے، چبھن ہوتی ہے، تو یہ موسٹ پروبیبلی الرجک کنجکٹیوائٹس ہے، اور یہ بالکل علاج ہو سکتا ہے۔ مختلف دوائیاں ہیں جو شارٹ ٹرم بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں جب زیادہ لال ہو، اور کچھ ایسی دوائیاں ہیں جن کے ڈالنے سے وہ لالگی پیدا ہی نہیں ہوگی۔ اچھا ڈاکٹر سمیر اس میں صرف ٹاپیکلی ڈالا جائے، یعنی ڈراپس ہی کافی؟ جی ڈراپس کافی ہیں۔ لوگوں کا خیال ہے کہ دوائیاں یا اینٹی الرجکس ہیں وہ آنکھ تک پہنچتی نہیں ہیں، بہت کم کوانٹٹی۔ جی ڈراپس کوانٹٹی کے علاوہ ڈائریکٹلی وہ اپنے آرگن کو ٹارگٹ کر دیتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اچھا ڈاکٹر صاحب ایک کالر اور ہیں، ہم ان سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم، کون بات کر رہے ہیں، کہاں سے؟ ہلو جی السلام علیکم۔ ہلو السلام علیکم ڈاکٹر صاحب، میں مجھے معلوم یہ کرنا تھا بھائی، آنکھوں سے پانی بہتا ہے اور آنکھیں بہت گدلی سی ہیں، میلی سی، اور میری آنکھوں کے نیچے سوجن سی ہوئی تھی۔ ٹھیک ہے، آنکھوں سے نیچے سے مراد حلقے میں؟ آپ حلقے میں سوجن سی ہوئی تھی، دونوں آنکھوں میں سوجن ہے؟ جی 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 ٹھیک ہے جی ڈاکٹر صاحب۔ جی یہ تقریباً وہی مسئلہ ہے جو بچے کا ہے۔ بیسیکلی یہ ہوتا ہے کہ وقت کے ساتھ ساتھ تھوڑی سی آنسو کی جو نارمل سیکریشن ہے اس میں کمی آ جاتی ہے، تو وہ آئی کو اریٹیٹ کرتی ہے، جس کی وجہ سے ریفلیکس واٹرنگ یعنی سیکریشن ہو جاتی ہے، اور گدلا پنا بھی اسی لیے ہوتا ہے کہ جب مٹی گردہ یا الرجی ہو جائے آنکھ میں، کیونکہ الرجی ہمارے ملک میں بہت کامن ہے۔ اگر آپ دیکھیے ہماری انوائرمنٹ بھی اور پولوشن کی وجہ سے بھی آنکھ میں یہ پرابلمز آتے ہیں۔ اچھا ڈاکٹر صاحب ایک چیز میں اس میں تو انٹرپٹ کروں، کیونکہ ہم جیسے چھینکیں آ رہی ہوں یا الرجی ہو، ویسے تو ہم ناک پہ تو چلیں ماسک کا استعمال کر سکتے ہیں، اب جہاں پہ جس طرح آپ کہتے ہیں کہ گردہ ہے یا بہت زیادہ پولیوٹنٹس موجود ہیں، تو ایسی صورت میں کیا احتیاط کی جا سکتی ہے؟ میرے خیال میں اس میں سیفسٹ چیز ہوتی یہ ہے کہ کچھ لوگ آنکھوں کو پانی سے دھو لیتے ہیں، کچھ ارکے گلاب ڈال لیتے ہیں، لیکن سب سے پہلے تو میں یہ بتاؤں کہ قدرت نے سوری میں آپ کو انٹرپٹ کر رہا ہوں، ایک کالر ہم ساتھ لے لیتے ہیں تاکہ ہو سکتا ہے دونوں جواب پھر ہم آپ سے مانگ لیں گے۔ جی السلام علیکم، کون بات کر رہے ہیں؟ وعلیکم السلام، فائدہ بات کر رہی ہوں ٹوبر ٹیک سے۔ جی جی فائزہ پوچھیے، کیا پوچھنا چاہیں گی ڈاکٹر صاحب سے؟ یہ میں پوچھنا چاہ رہی تھی کہ یہ نزدیک کی نظر بہت تیزی سے میری کم ہو رہی ہے۔ عمر کتنی ہے آپ کی؟ میری عمر 42 ایئرس ہے۔ اوکے جی ڈاکٹر سمیر آپ کچھ پوچھنا چاہیں گے؟ جی جی نہیں، انہوں نے جو سوال تھا ایج کا وہ آپ نے پوچھ لیا۔ ہوتا یہ ہے کہ انسان کی آنکھ میں قوت ہوتی ہے کہ قریب کی چیز کو وہ دیکھ سکے، اور اس قوت کو کہتے ہیں اکوموڈیشن۔ 40 سال کی عمر میں یہ اکوموڈیشن، جس طرح بال سفید ہوتے ہیں یا باقی باڈی کے اندر ایجنگ کا جو پروسیس ہے، ایجنگ پروسیس کی وجہ سے
یہ قوت تھوڑی سی کمزور پڑ جاتی ہے، تو جو قریب کا پوائنٹ ہے وہ دور چلا جاتا ہے. ٹھیک ہے. تو اس کو واپس اپنی جگہ میں لانے کے لیے ہم اینک کا استعمال کرتے ہیں، اور اس کنڈیشن کو پریس بائیوپیا کہا جاتا ہے. یعنی یہ لانگ سائٹڈنیس یا فار سائٹڈنیس؟ جی نہیں، پریس بائیوپیا یہ نیئر ویژن کا مسئلہ ہے، اور یہ ایجنگ پروسیس ہے، کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے. آپ صرف نمبر اپنا چیک کروا لیں اور ایک سٹیج پہ آ کے یہ ٹھہر جائے گا. تو یہ ڈینجرس چیز نہیں ہے، یہ ایک نارمل ایجنگ پروسیس ہے. بالکل نارمل ایجنگ پروسیس ہے. ایک اور کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی السلام علیکم، کون بات کر رہے ہیں؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. سید ارشد کی بات کر رہا ہوں. جی کہیے، کیا پوچھنا چاہیں گے؟ یہ میرے بیٹے کا جو ہے نا وہ 3.5 نمبر ہو گیا ہے چشمے کا. کتنی عمر ہے؟ عمر اس کی 15 سال ہے. ٹھیک ہے. اس کے جو ہے نا 3.5 نمبر ہو گیا، اور وہ الٹی بائیں آنکھ میں جو ہے وہ انگلی رکھ کے جو ہے نا وہ فوکس کرتا ہے جب بھی ٹی وی دیکھتا ہے نا. یعنی تھوڑا سا اس کو نیرو کرتے ہیں تاکہ صحیح نظر آئے. جی ڈاکٹر صاحب. وہ آنکھ کے اندر جو ہے نا سائڈ سے انگلی رکھتا ہے. اچھا، دونوں چشموں کا نمبر سیم ہے؟ 3.5 ہی ہے یا جو بھی آپ نے بتایا؟ سیم ہے، نمبر سیم ہے. جی ڈاکٹر صاحب. کیا مجھے آپ بتا سکتے ہیں کہ یہ جو نمبر ہے اس سے پہلے مائنس لکھا ہوا ہے یا پلس لکھا ہوا ہے؟ یہ دور کی نظر ہے. جی دور کی. تو یہ مائنس ہے، یعنی یہ مائیوپیا ہے جو پہلے میں نے بتایا تھا. یہ کامن ہوتا ہے، تو کوئی پریشانی کی بات نہیں. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اس کی بینائی خدا نخواستہ ختم ہو رہی ہے یا ڈیمیج ہو رہی ہے. یہ جس طرح میں نے بتایا تھا کہ آنکھ کی شیپ کی وجہ سے ہو رہا ہے اور گروتھ کی وجہ سے ہو رہا ہے. تو جو اس کی ایج بڑھے گی نمبر اس کا کم ہوتا جائے گا. اور جو آپ کا سوال تھا کہ انگلی رکھ کے کرتا ہے، وہ ایک کنڈیشن ہوتی ہے اسٹگمیٹزم. اس کا مطلب یہ ہے کہ دور کی چیز وہ آنکھ کو صحیح فوکس نہیں کر پاتا، تو وہ اپنی فوکس کرنے میں اس طرح مدد لیتا ہے. ٹھیک. تو وہ اینکوں سے کریکٹ ہوا جا سکتا ہے. اس لیے یہ پریشانی کی بات دوبارہ نہیں ہے، نمبر چیک کروا لیں. جی نمبر چیک کرانے کی. ٹھیک ہے. ایک اور کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم، کون بات کر رہے ہیں؟ وعلیکم السلام. میں ساجد بات کر رہا ہوں سیالکوٹ سے. جی ڈاکٹر صاحب سے یہ پوچھنا تھا کہ یہ میری ماما ہے، ان رات کو 6 ہاتھ سے سوئے ہیں اور صبح اٹھے ہیں، ان کو بالکل نظر نہیں آ رہا. دونوں آنکھوں میں، ایک آنکھ کا پہلے آپریشن بھی کروایا تھا، اب بالکل دونوں آنکھوں میں جو ہے نا بالکل نظر نہیں آ رہا. جی ڈاکٹر صاحب کچھ پوچھنا چاہیں گے آپ سے؟ بلڈ پریشر کی بھی ہے. جی کیا ان کو شوگر بھی ہے؟ جی اور بلڈ پریشر بھی آپ نے بتایا کہ ہے؟ جی یہ دونوں بیماریاں آنکھ کو مختلف طریقے سے ڈیمیج کرتی ہیں. جس طرح ہم نے شروع میں کہا تھا سڈن لاس آف ویژن، یعنی اچانک نظر کم ہونا. تو ان کا جو ہے آنکھ کے پردے کا معائنہ کرنا بہت ضروری ہے. اور اگر شوگر کی بیماری ہے تو وہ بھی یہ اس طرح ڈیمیج کر سکتی ہے. اور بلڈ پریشر اگر بہت اچانک شوٹ کر جائے تو اس میں جو آنکھ کی جو وین ہوتی ہے وہ ڈیمیج ہو جاتی ہے. اس کو وین اوکلوژن کہتے ہیں. دونوں چیزیں، دونوں صورت میں آنکھ کا پردہ کا معائنہ لازمی ہے، اور تاکہ اس کا علاج ہوا جا سکے. ٹھیک ہو گیا. ڈاکٹر صاحب ایک اور کالر ہم لے لیتے ہیں. السلام علیکم، کون بات کر رہے ہیں؟ وعلیکم السلام جی، میں آصف بول رہا ہوں راولپنڈی سے. جی سر میرا یہ ایشو ہے کہ جب میں سو کے اٹھتا ہوں تو آدھا گھنٹہ بعد مطلب آنکھیں ریڈ رہتی ہیں آدھا گھنٹہ تک نا. تو جب میں نہاتا ہوں تو نہانے کے بعد آدھا گھنٹہ جو ہے نا ریڈ رہتی ہیں. ٹھیک ہے. کلیئر نہیں ہے آنکھیں یہ جب صبح جیسے اٹھتے ہیں اور نہانے کے بعد آنکھیں ریڈ ہوتی ہیں؟ جی ریڈ رہتی ہیں آدھا گھنٹہ تک. جی وہی بات ہے کہ آپ کی جو آنکھیں ہیں وہ جو پانی ہے وہ چونکہ جب آپ نہاتے ہیں تو پانی ظاہر آنکھ میں بھی جاتا ہے، تو وہ کچھ لوگوں کی آنکھیں سینسٹیو ہوتی ہیں اور وہ اس کو اریٹیٹ کرتا ہے، یعنی اس میں الرجک ریئیکشن پیدا کرتا ہے. تو اس کے لیے آپ وہی لوبریکنٹ ڈراپس اور دوسرے اینٹی الرجک ڈراپس ڈال لیں تو یہ مسئلہ حل ہو سکتا ہے. یہ کوئی پریشان کن چیز نہیں ہے. ٹھیک ہو لیکن علاج موجود ہے اس کا. صحیح، یعنی الرجی جو ہے اس کی وجہ جی الرجی کی وجہ سے ہوتا ہے. ایک اور کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی السلام علیکم. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. جی کیسے ہیں پروفیسر صاحب، ڈاکٹر صاحب؟ جی خیریت سے ہوں، آپ ٹھیک ہیں؟ الحمدللہ. ڈاکٹر صاحب مجھے اپنی بیٹی کے بارے میں پوچھنا تھا. میری بیٹی جو ہے نا وہ 7 سال کی ہے. 5 سال کی. میں 7 ایئرس. اس نے جو ہے وہ کمپلین کی کہ اس کو سر میں درد رہ رہا ہے اور اس کو بورڈ پہ کچھ نظر نہیں آ رہا اسکول میں. تو جب میں اسے ڈاکٹر کے پاس لے کر گیا، گلشن اقبال پہ جو ڈاکٹر ہے بیٹھتے ہیں، بڑا آئی کلینک ہے، وہاں پر میں اسے لے کر گیا. تو وہاں پہ جب اس کا نمبر چیک کرایا گیا تو نمبر تھا اس کا -6.
-6 जी, -6 जी। उसको फिर उन्होंने जो चश्मा दिया है वो नंबर का दिया है -4 का, जी। ताकि उसकी आंखों पे लोड नहीं पड़े। ठीक है। मुझे पूछना ये था, क्या इसका नंबर किसी तरीके से मजीद कम हो सकता है, या उसका कोई आई साइट उसकी किसी तरह से खत्म हो सकती है कि बिल्कुल वो सही हो जाए, उसको चश्मे की जरूरत नहीं पड़े? हाँ, ये मायोपिया है और ये वक्त के साथ साथ बढ़ेगा। ख़त्म होने का मैं आपको बताऊं वजह क्या है। वजह उसकी जो आँख की शेप है वो है वजह, जिसकी वजह से नंबर कम हो रहा है। यानी आँख की जो शेप होती है, आँख के सामने जो आँख की जाली है जिसको कॉर्निया कहते हैं, वो नॉर्मली ज़्यादा स्टीप होता है, यानी थोड़ी सी उसकी गुलाई ज़्यादा होती है, या आई बॉल का साइज़ ज़रा बड़ा होता है। ये कुदरती एक चीज़ है, कोई बीमारी नहीं है, कोई वो नहीं है। जैसा कुछ लोगों का कद बड़ा होता है, किसी का कद कम होता है, किसी की रंगत में होता है, तो इसी तरह है। तो ये परेशान ना होइए, ये नंबर एक स्टेज पे आके, जिस तरह मैंने बताया कि 16 से 18 साल की उम्र में ये आके रुक जाता है। और जब ये नंबर रुक जाए तो उस सूरत में अगर आप चाहें कि मैं ये ऐनक नहीं इस्तेमाल करना चाहता, तो उस वक़्त सर्जिकल ऑप्शंस मौजूद हैं, लेकिन अभी रोका नहीं जा सकता, क्योंकि ये एक नेचुरल ग्रोथ फिनोमेना है। जिस तरह आप कहें कि ये कद मैं रोक लूँ 5 फुट 2 इंच पे 4 ना बने, 6 ना बने, तो इस तरह आप रोक नहीं सकते। तो ये ग्रोथ का है, परेशान ना होइए, ये एक स्टेज पे आके खुद ब खुद रुक जाएगा, और तब हमारे पास ऑप्शन है कि तब हम ऐनक से भी जान छुड़ा सकते हैं। जी। अच्छा डॉक्टर साहब, एक चीज़, जब जैसे अभी इन्होंने कहा कि बार जो यानी निगाह की कमज़ोरी प्रोग्रेसिवली बढ़ रही है, जी जी। जहाँ पर फैमिली हिस्ट्री होती है कि मदर और फादर को शुरू से ब्लाइंड मतलब रहा थोड़ा, और नज़र का उन्होंने चश्मा लगाते हैं, तो बच्चों में इसके चांसेस ज़्यादा बढ़ जाते हैं। आपने जैसे कहा जेनेटिकल होता है, तो क्या बच्चों को बचाया जा सकता है इस चीज़ से? कोई एहतियात या कोई आप बताना चाहेंगे? देखिए, जो जेनेटिक है वो नॉर्मल अगर नंबर है तो फिर नहीं होगा। एक चीज़ होती है पैथोलॉजिकल मायोपिया, यानी -6 से भी दोनों को अगर ऊपर हो तो फिर चांस है कि वो फेमिलियल या बच्चों में हो सकता है। ठीक है। तो ये बचाने का कोई तरीका नहीं है, क्योंकि ये मैंने बताया ना कि कुदरती वो है, यानी शेप की वजह से, ये आँख की शेप और साइज़ की वजह से होता है। तो वो तो एक अल्लाह ताला ने जिस तरह जो हाइट दी, आप देखिए कि कुछ पेरेंट्स होते हैं वो बड़े टॉल होते हैं, लेकिन बच्चे उतने टॉल नहीं होते। अच्छा, एक चीज़ और ये, क्योंकि गैजेट्स का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा है, स्क्रीन पे बच्चे ज़्यादा टाइम लगाते हैं, चाहे मोबाइल हो गया या टैबलेट है या टेलीविज़न या मॉनिटर्स, तो इस हवाले से भी मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि इसकी क्या वजह होती है। एक कॉलर हम साथ हैं हमारे साथ, वो हमसे बात कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। डॉक्टर साहब, मुझे डॉक्टर प्रोफेसर समीर साहब से पूछना है। मेरी आंखों एक आंख की कैटरेक्ट का ऑपरेशन हुआ था तकरीबन 3 साल पहले, लेकिन उसके बावजूद उस आंख में मुसलसल कुछ ना कुछ प्रॉब्लम रहती है, कभी खुजली, कभी पानी बहना, कभी धुंधला नजर आना। जी, ये कैफियत ठीक है। जी डॉक्टर साहब जी, पहले तो क्या आप उस ऑपरेशन का नाम बता सकती हैं, क्योंकि आंखों के लिए बहुत सारे ऑपरेशन होते हैं, तो अगर आप मुझे उस ऑपरेशन का नाम बताएं तो मैं आपको बेहतर गाइड कर सकूंगा। जी, सिंपल कैटरेक्ट का ऑपरेशन था। कैटरेक्ट का ऑपरेशन, कैटरेक्ट ऑपरेशन था जी। और आपकी एज क्या है? 65 है जी। 65 साल। 65 साल जी। ये 3 साल पहले जी जी हुआ था। तो ये देखिए, कैटरेक्ट की सर्जरी अगर नॉर्मली तो उसमें कोई कॉम्प्लिकेशंस नहीं होती, लेकिन कुछ मसाइल पैदा हो सकते हैं। जैसे आँख की झिल्ली है उसमें गदलापन आ सकता है, इसको पोस्टीरियर कैप्सूल ओपेसिफिकेशन कहते हैं। वो इसके लिए क्या करेक्टिव मेजर जी जी, उसके लिए लेज़र से उसको ऑपरेशन भी अब करने की जरूरत नहीं है, लेज़र की शुआओं से साफ किया जा सकता है। ठीक हो गया। अच्छा डॉक्टर साहब, क्योंकि बस लास्टली मैं चाहूँगा, प्रोग्राम का टाइम वक्त महदूद है, ओवरऑल बच्चों के हवाले से ख़ास तौर पर मैं इसलिए कंसर्न शो करता हूँ क्योंकि अभी ये ग्रोइंग एज में है, तो आप कोई ग़िज़ा के हवाले से और ओवरऑल कोई एहतियात नाज़रीन को बताना चाहेंगे ताकि निगाह की कमज़ोरी डेवलप ना हो? बिल्कुल सही है, बहुत रेलेवेंट क्वेश्चन है, क्योंकि बच्चों का जैसे सारी दुनिया में एक प्रोसेस होता है जिसके तहत जब बच्चा स्कूल जाता है तो हॉस्पिटल या की तरफ से टीमें आती हैं जो उनकी बिनाई चेक करती हैं। ठीक है। क्योंकि अगर जैसे एक आंख की बिनाई कमज़ोर हो और दूसरी ठीक हो तो वो परमानेंटली, अगर उसको आपने करेक्ट ना किया हो तो 10 साल की उम्र तक वो परमानेंटली वीक हो जाती है। तो मैं ये कहूँगा कि ग़िज़ा तो नॉर्मल बैलेंस्ड हो, हेल्दी हो,
لیکن بینائی ضرور چیک کریں، یعنی ریگولر فالو اپ رکھا جائے. ہاں وہ فالو اپ رکھنا چاہیے تاکہ اگر ان ٹائم کریکٹ ہو جائے تو اس بچے کو آگے پرابلم ہونے سے آپ ہیلپ کر سکتے ہیں اور اس کو دیکھنے میں مدد دے سکتے ہیں. ٹھیک ہے، بہت شکریہ ڈاکٹر سمیر آپ آئے، اور میں چاہوں گا کہ انشاءاللہ اگلے ویک بھی آپ ہمارے ساتھ ہوں. ابھی بہت سارے سوالات مجھے پوچھنے ہیں آنکھوں کی. صرف ہم نے آج جو بات کی وہ ریفریکشن کے حوالے سے، ریفریکٹری ایررز کی بات کی کہ جس میں نگاہ کی کمزوری کی کیا وجوہات ہوتی ہیں، اور ڈاکٹر صاحب نے بہت اچھے ڈیٹیل میں ان لوگوں کو بتایا جن کے کنسرنس تھے. تو نیکسٹ ویک انشاءاللہ ہم 1-2 دن پہلے ہی آپ کو انفارم کر دیں گے کہ ڈاکٹر صاحب کب ہمارے ساتھ موجود ہوں گے. پروگرام کا ٹائم اب ختم ہوتا ہے، اجازت دیجیے، اللہ نگہبان.